बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी माँ की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसका अपनी बेटी को ब्याहने के बाद बहुत बुरा हाल था। क्या वजह थी, ऐसा क्या हुआ था इस माँ के साथ, जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक औरत जिसका नाम सफ़िया था। सफ़िया अपनी बेटी मारूख के साथ रहती थी। सफ़िया भावलपुर के एक गांव में रहती थी। सफ़िया ने अपनी बेटी मारूख को पढ़ाया लिखाया और घर के सारे काम सिखाए थे। दोनों माँ बेटी में बहुत प्यार था। सफ़िया अब मारूख के रिश्ते देखने लगी थी। सफ़िया के घर के साथ एक औरत रहती थी जिसका नाम हुमैरा था। हुमैरा अक्सर सफ़िया के घर आ जाती थी। हुमैरा ने सफ़िया को मारूख के लिए एक रिश्ता दिखाया। अब की मर्तबा मारूख के लिए रिश्ता गांव से नहीं बल्कि शहर से आया था। लड़के का नाम सफ़ियान था। सफ़ियान पढ़ा लिखा और सरकारी नौकरी करता था और सफ़ियान अपनी माँ अदीला के साथ रहता था। सफ़िया को सफ़ियान बहुत पसंद आया था और सफ़िया हुमैरा को कहने लगी, मेरी तरफ से इस रिश्ते के लिए हाँ है, लेकिन तुम लड़के वालों से बात कर लेना कि मैं धूम धड़के से शादी नहीं करूँगी। हाँ, अलबत्ता जहेज़ में अपनी बेटी को सब कुछ दूँगी। तो हुमैरा बोली, अच्छा ठीक है। फिर मारूख की शादी 6 माह बाद हो गई थी। सफ़ियान बहुत खुश था कि मेरी बीवी कितनी खूबसूरत है और उसने कई दफ़ा मारूख को भी कहा था कि मुझे तो यकीन ही नहीं आता कि गांव की लड़कियां भी इतनी खूबसूरत हो सकती हैं। सफ़ियान हर वक्त बस मारूख मारूख करता रहता था और यही बात अदीला को पसंद ना थी। एक दिन तो उसने सफ़ियान को कहा, क्या तू हर वक्त मारूख मारूख करता रहता है? अगर ऐसा करेगा तो बीवी तुझे अपने जूते के नोक पर रखेगी। तू उसका शोहर है, यानी मजाजी खुदा। अपना हुक्म मनवाने की बजाय हर वक्त उसका हुक्म मानता रहता है। तू मर्द है या औरत? फिर कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए थे तो मारूख एक दिन सफ़ियान को कहने लगी, सफ़ियान मुझे अम्मी के घर जाना है। तो सफ़ियान उसे उसकी अम्मी के घर ले आया था। बेटी और दामाद को देखकर सफ़िया बहुत खुश हुई थी और सफ़िया ने अपनी बेटी और दामाद की खूब आवभगत की थी। फिर 2 दिन बाद सफ़ियान और मारूख घर वापस आ गए थे। मारूख सफ़ियान के साथ बहुत खुश थी क्योंकि सफ़ियान ने कभी भी बेफजूल उसे किसी बात पर रोका टोका ना था, लेकिन मारूख की सास जानबूझकर उसके हर काम को खराब कर देती थी। लेकिन इस बात की शिकायत मारूख ने कभी सफ़ियान से ना की थी क्योंकि मारूख सोचती थी कि शायद मेरी सास खुद ब खुद ही ठीक हो जाएगी। फिर 6 माह गुजरे होंगे कि सफ़ियान फिर से मारूख को उसकी माँ के घर ले आया था। मारूख इस मर्तबा जब अपनी अम्मी से मिलने आई तो उसकी अम्मी की तबीयत कुछ ना सास सी थी। मारूख बस एक दिन अपनी अम्मी के पास रही थी। सफ़िया का तो बुखार ही कम नहीं हो रहा था। मारूख ने अपनी अम्मी से कहा, अम्मी अगर आप कहें तो मैं एक दिन और रुक जाती हूँ। तो सफ़िया बोली, नहीं बेटी, मामूली सा बुखार है, दवाई खाऊंगी तो उतर जाएगा। इतने में हुमैरा भी सफ़िया के घर आ गई थी। तो मारूख ने हुमैरा को कहा, हुमैरा खाला आप अम्मी का ख्याल रखना। तो हुमैरा बोली, मारूख तुम फिक्र ना करो बेटी, मैं तो अब ज़्यादातर सफ़िया के पास ही रहती हूँ। फिर मारूख सफ़ियान के साथ घर वापस आ गई थी। मारूख और सफ़ियान जब घर आए तो अदीला बोली, सफ़ियान तुम तो बीवी के ग़ुलाम हो गए हो। तुम क्या करोड़ों कमाते हो जो आए दिन बीवी को लेकर उसके मैके चले जाते हो। जानते भी हो ना कि 10,000 किराया लगता है। चलो तुम नहीं तो क्या तुम्हारी बीवी को भी एहसास नहीं है? मारूख अपनी सास की बात का जवाब दिए बगैर
اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ 2 دن ہی گزرے ہوں گے کہ اچانک سے حمیرہ نے معروف کو فون کیا کہ تمہاری امی کی حالت بہت خراب ہے، ابھی تو میں ان کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جا رہی ہوں، تم جتنی جلدی ہو سکتا ہے آ جاؤ۔ تو معروف رونے لگی۔ اس نے اپنی ساس کو کہا کہ میری امی بہت بیمار ہیں اور مجھے گاؤں جانا ہے۔ تو عدیلہ بولی، ارے تم نے تو اچھا کام پکڑا ہے، ماں کی بیماری کا ابھی 2 دن پہلے ہی تو ہو کر آئی ہو۔ تو معروف بولی، تب بھی میری امی کی طبیعت خراب تھی، مجھے جانے دیں میری امی کے گھر۔ تو عدیلہ بولی، چل دفع ہو، جا اندر جا کر کام کر، کام دھندا کوئی کرنا نہیں ہوتا اور ہر وقت ماں کے پاس جانے کی آگ لگی رہتی ہے۔ اگر بار بار ماں کے گھر جانا تھا تو ماں نے تم کو بیاہا ہی کیوں؟ اپنے پلو سے باندھ کر رکھ لیتی تمہاری ماں تم کو۔ ارے پیسے کیا درختوں پر لگتے ہیں جو آئے دن مجھے ماں کے گھر جانے کی رٹ لگائی رکھتی ہے۔ معروف اپنی ساس کے پاؤں پکڑ کر کہنے لگی، میری امی کی طبیعت بہت خراب ہے، مجھے جانے دیں، میں رات تک واپس آ جاؤں گی۔ لیکن عدیلہ نہ مانی اور معروف اپنے کمرے میں جا کر رونے لگی تھی۔ اتنے میں سفیان گھر آ گیا تھا اور معروف کو کہنے لگا، کیا بات ہے، تم کیوں رو رہی ہو؟ تو معروف بولی، سفیان، امی کی حالت بہت خراب ہے، مجھے حمیرہ خالہ کا فون آیا تھا، مجھے امی کے پاس جانا ہے، میری امی کا میرے سوا اور کوئی نہیں ہے۔ تو سفیان بولا، ابھی 2 دن پہلے تو ہم تمہاری امی کے گھر سے ہو کر آئے ہیں، میرے پاس تو اب اتنے پیسے نہیں کہ ہر دوسرے دن تمہاری امی کے گھر تم کو بھیج دوں۔ تو معروف بولی، سفیان، آپ کو اللہ کا واسطہ ہے، مجھے میری امی کے پاس جانے دیں۔ تو سفیان بولا، اچھا میں تم کو بھیج دیتا ہوں، لیکن شرط یہ ہے کہ تم آج رات کو ہی واپس آ جاؤ گی۔ تو معروف بولی، ٹھیک ہے۔ پھر سفیان اپنے کمرے سے باہر آیا تو عدیلہ صحن میں بیٹھی تھی۔ تو سفیان اپنی ماں کو بولا، امی جانے دیں اسے۔ تو عدیلہ بولی، لگ گیا پھر سے اپنی بیوی کے پیچھے۔ تو سفیان بولا، امی اس دن بھی اس کی ماں کی حالت بہت خراب تھی، میں نے اس کو کہہ دیا ہے کہ رات تک واپس آ جانا۔ تو عدیلہ بولی، ہاں ٹھیک ہے، اگر یہ رات تک واپس نہ آئی تو یہ اپنی ماں کے پاس ہی رہے، کام وام کرنے کا تو پتہ نہیں ہے لیکن ماں کے گھر جانے کا پتہ ہے اس کو۔ اچھا اب یہ اپنے ٹسمے بہانے بند کرو اور جاؤ یہاں سے، اور ایسا کرو پہلے گھر کے سارے کام کر لو اور کپڑے بھی دھو لینا۔ معروف کو گھر کے کام کرتے کرتے تقریباً رات کے 10 بج گئے تھے۔ رات کے وقت گاؤں جانے والی کوئی گاڑی نہیں ملتی تھی، اس لیے معروف اگلے دن 12 بجے کی گاڑی میں بیٹھی تھی۔ دوسری طرف صفیہ کا بہت برا حال تھا کیونکہ اس کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا صفیہ کو اٹیک ہوا تھا اور اس کی آخری سانسیں اٹکی ہوئی تھیں۔ صفیہ اپنے آپ کو لاچار اور اکیلا محسوس کر رہی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کو آخری بار دیکھنا چاہتی تھی، شاید اس کی آنکھیں اپنی بیٹی کی منتظر تھیں۔ صفیہ کی زبان بالکل بند ہو گئی تھی۔ پھر معروف آ گئی۔ معروف کو دیکھ کر صفیہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تھے۔ صفیہ اپنی بیٹی سے بات کرنا چاہتی تھی، وہ اسے کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن نہ کہہ پائی۔ جیسے ہی معروف نے اپنی امی کو گلے سے لگایا، صفیہ نے اپنا جسم ڈھیلا چھوڑ دیا تھا۔ معروف بولتی رہی، امی بولے نا، آپ مجھ سے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ لیکن صفیہ تو دوسرے جہاں جا چکی تھی۔ معروف بہت روئی اور کہنے لگی، امی یہ آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ میں اس دن آپ کو کہہ رہی تھی لیکن آپ نے کہا نہیں میں ٹھیک ہوں۔ امی آپ کی اتنی طبیعت خراب تھی، مجھے تو بتا دیتی۔ امی آپ کا میرے سوا کوئی نہیں تھا اور میرا آپ کے سوا کوئی نہیں ہے، امی میں اب کہاں جاؤں گی؟ تو پاس ہی بیٹھی حمیرہ بولی، معروف تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ تمہارا شوہر ہے نا تمہارے ساتھ؟ تو معروف بولی، انہوں نے مجھے کہا ہے کہ اگر تم رات کو گھر واپس نہ آئی تو کبھی نہ آنا۔ خالہ میں اپنی امی کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، امی اٹھے نا،
امی اٹھے نا۔ پھر ساری رات معروف اپنی امی کی میت کے پاس بیٹھ کر روتی رہی۔ معروف کے شوہر کا فون آیا کہ تم ابھی تک آئی نہیں، تو معروف نے کہا، سفیان اب میری امی اس دنیا میں نہیں رہیں۔ یہ کہہ کر معروف نے فون بند کر دیا تھا۔ ساری رات معروف سفیان کا انتظار کرتی رہی، پر وہ نہ آیا۔ پھر اگلے دن صبح صفیہ کو سفید لباس پہنا کر پھولوں سے سجا کر قبرستان لے جایا گیا اور دفنا دیا گیا۔ معروف کو کوئی ہوش نہ تھا، حمیرہ ہی اسے سنبھال رہی تھی، اور معروف نہ تو اپنے سسرال واپس گئی اور نہ ہی کبھی سفیان کا کوئی فون آیا۔ صفیہ معروف کی شادی کے بعد لاچاری والی زندگی گزار رہی تھی، کیونکہ جب وہ بیمار ہوئی تو اسے اپنے کے سہارے کی ضرورت تھی، لیکن معروف کی ساس اور شوہر نے اسے بہت مشکل سے اس کی ماں کے گھر بھیجا تھا۔ صفیہ کو آخری وقت میں اپنی بیٹی کی ضرورت تھی۔ وہ اسے کچھ کہنا چاہتی تھی، لیکن وہ اپنی بیٹی کو کچھ کہے بغیر ہی اس دنیا سے رخصت ہو گئی تھی۔ کیا ایک ماں کو اپنی بیٹی کی شادی کرنے کے بعد اسے بھول جانا چاہیے؟ کیا شادی کے بعد بیٹی کے رشتہ دار صرف اس کے سسرال والے ہوتے ہیں؟ شاید عدیلہ کی کوئی بیٹی نہ تھی، اس لیے اسے بیٹی کے دکھ کا احساس بھی نہ تھا۔ کیا معروف نے اپنے سسرال واپس نہ جا کر ٹھیک کیا تھا؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔